يا
اس کے بعد میں قصیدہ پیش کرنے کے لیے ملتمس ہوں برادر محمد عباس کو کہ آپ یہاں پر آ کر محفل کو رونق بخشیں ان کے سامنے قصیدہ پیش کرنا چاہتا ہوں قصیدہ پیش کرنے سے پہلے دو بند اشعار ملاحظہ فرمائیں کہ جس نے علی کی ذکر میں لہجہ بچا لیا کہ جس نے علی کی ذکر میں لہجہ بچا لیا سورج نے اس نظر سے اجالا بچا لیا کہ جس نے علی کی ذکر میں لہجہ بچا لیا سورج نے اس نظر سے اجالا بچا لیا سو بار لے گئے مجھے بازار مفلسی سو بار لے گئے مجھے بازار مفلسی ہر بار میں نے اپنا عقیدہ بچا لیا ہر بار میں نے اپنا عقیدہ بچا لیا جس نے علی کی ذکر میں لہجہ بچا لیا سورج نے اس نظر سے اجالا بچا لیا سو بار لے گئے مجھے بازار مفلسی ہر بار میں نے اپنا عقیدہ بچا لیا میں نے پڑا تھا اپنی حفاظت کے واسطے میں نے پڑا تھا اپنی حفاظت کے واسطے نعت علی میں سارا علاقہ بچا لیا Oh,
سے ہم کو اٹھایا میں نے وضو کیا ہے محبت کے جام سے ہم نے وضو کیا ہے محبت کے جام سے ہم نے شروع کیا ہے یا علی کے نام سے ہم نے اس کے بعد یہ مستنش ہوں برابر رجب علی کو کے نامی آپ پر اللہ کا صدا پیش کریں Yeah.
میں پیش کرنے سے پہلے آج کی زندگی کے حوالے سے برسوں کے انتظار کا کیسا سلا دیا برسوں کے انتظار کا کیسا سلا دیا سارے جہاں کا سر میری جانب جھکا دیا برسوں کے انتظار کا کیسا سلا دیا سارے جہاں کا سر میری جانب جھکا دیا تیرا رجب کو بولا علی سے خدا کا گھر تیرا رجب کو بولا علی سے خدا کا گھر قبلہ مجھے آپ نے تو کعبہ بنا دیا Oh,
عزيزانكم واقعاً دي فرشة محفل أمير المؤمنين بجيران هذا الشهر الفوكب نعمة جبنا دي قدرفو دي منزلت بشيس باي قولة يران ما تيرو شايم زرنا خود أمير المؤمنين مقام منزلت مطمع شوك برو شايم شيس برو شايم جوشيس في حسابو أمير المؤمنين كقوي من تقصي كدتي برقزار سوان في مجلس بدي محفل خوف دي شعن منزلت بشيس باي قولة ما يرتفع شايم نيران ما ارتفع شايم يو مطمع خدائي سنوزات سنوزات نعمت شايم برسين هر كسي هر افراد لا يرون هر شيء محفل امير المؤمنين كان مجلس امير المؤمنين يوم كنت اجاب في البيت يتسمت لقد وجدت وهر الشخص لسمين دو خدا يسمزان في رحمة خاشك نظر خاشك شامل تحكم لم ادفع امير المؤمنين كان في محفلهم يرون ما كنت اجاب في قرن ينشرين عقيده وقوين خدا اراده خدای رحمت خاص نظر خاص و سمت خاص گنبج اقوین چنین تو امیر المؤمنین در تو شخصیت چیگین دیل چون چه غور بس فکر بس دویر اون نمار تخت چه حساب کو محفل امیر المؤمنین مجلس امیر المؤمنین دی قصیده زرچان دی شعر زرچان دیونی اون نمار دی مجلس کن منعقب بد دیونی ارزش کو لو كان عمل تين ديون ما كان درجة تين تقفة تين شو الجمهور بس علي جت شخصية شيء علي جمع شخصية كوين في رسول خدا صلى الله عليه وآله وسلم إسكسر تكسر مزين مجالسكم بذكر علي بن أبي طالب لمرضوكم كنتي دكسان كنتي مجلسكم كنتي محفلكم لزينتكم كنتي الشيكا ذكر يا أمير المؤمنين دقنا ركا مجلسا نام عليم قام دق إن هميشا زينت هر أنجمن نام عليم اس قد تظنوا أصدر إن هميشا زينت هر أنجمن نام عليم دقنا ركا مجلسا نام عليم قام دق این همویشا زینت هر انجمن نامی آزد پیغمبر از دو کسل مست زاگیر اهل بیت از مدیمه دخن مست و گا مجلیش گیلنا گا ارجمن چک انجمن چک مجلیش محبیل چک دکشه کردم جمع چک شدن اجتماع چیم نکتر نام امیر المؤمنین زنده مست علی من قصد زینت دی مجلیس کرس ذكر علي ذكري علي ذكر نياد باو رسول خدا ذكر بسين ياد بسين وذكري ذكر الله رسول خدا ياد بنا خدا ياد بسين وذكر الله عبادك خدا ذكر عبادك علي ذكر بالقاء لاتوك علي جي دي علي کو کی پیغمبر اس کا سن مز اگر کت دی زمان پہ کا امید علی پہ مدح کت ذکر شکتا کت ہوگا چو زوستا چی گئی نامن شعر زوستے کا مدی قصیدہ ہوگا دی زبان چکنا فرق دے اگر دی زبان پہ کا علی ذکر و سنا کت بننا دی چوز بس کوئی تی گناہ کن خدا از بخشی بس میں تو جب چنین علی دی علی کوئی کی دیخنے کا اگر گناہ چی پسند کتو غیبت چی نین سرنا تحمد چی جتو گناہ چی نفنی سری کل دن سرنا اگر علی فضیلتنا من قبل مسنا کتو یلنا بردی مناکن خدا زخشی بس لطفا جب چنی علی دے علی قرین کہ اگر دیمی پی کا انتشیر زبی قصید زبی علی ذکر و سنالا علی فقی مدانح کننا استدخام لا اگر دی مک پی کا تنہ کا تو مک پی کا بس پر تو گناہ کن خدا اس بخشی بچائی اگر علی فضیلت چکس بھی سب نہ کا تو الحمدللہ انشاءاللہ گرما علی مد حسن آز بکھن کنی شدن گنائی و خدا از لکن قرار تنگو کی تسر مز اگر مدح علی چکس بھی سب نہ کا تو دی کتابت کو دیز بریچس پہ اثر کوتی من کو فرشتان از کوئی گناہ کنی من نبخشی چل چاہیم و استغفار کن چاہیم اللہ اکبر دیون کم ما مولینا پیغمبر اس کا سرمز ان اللہ خدا سب
سلم پیغمبر فقط علی فضیلت چین ان اللہ جعل لآل علی ابن ابی طالب فضائل لامتكم لمردمكم خداس نی علی لا نفخنو علی لا فضیلت تشزد باسون ست لا يحصي عددها غيره خو عصبه سكموس جمله چی گرموك علی لا فضیلت تخداش از دباسون ست لا يحصي عددها غيره دوني سروب بو دوني گنتی بو دوني شمارش بو دوني تعداد بو سلم تخم جز ذات باری تعالی علی المؤمنین دن جو کم خالق کائنات دن دینا آرک علی لفضیلت کی تشزد باسن سے کی یرم مچگنا نزنا سنزر گنتی میں کمو یہ چمی حضیلت کی تشزد باسن لا نقصی عدد حاوی اللہ جوز خدا لمت میں اسو اٹھا تخمید کر توجہ بتا خطاب ہم جو زیارت جامعہ کبیرے ہیں امام حدیث حق اس خطاب میں قسل مجھرین لنی مولا کن لنی آغا کن یرم نما یاد پاسوتے امیر المؤمنین لدی تر پہ کے خطاب کو لینی آغا لینی بابا لینی سید لا اقصی ثناءکم ینتی ثناءکم نار چیزے سنچمت ولا ابلغ من المدح کنحکم ینتی مدح بس حقیقت تو چین زر بکنا سنچمت امیر المؤمنین زبان کے مدح مدح زرچین زرچین لیکن دی حقیقت تو چین زر بکنا انسان تو چنی ولا ابلغ من المدح قربكم ومن الوصف قدركم يعني توصيفات بس استود خزر قدر منزلات بجين در تفرج چاینا حقیقت یہ ترجمہ نہیں ہے تام سے در نماز امیر المؤمنین من حسنا زر کے حساب کو علماء کو زمرے غور با کھلا فکر با کھلا کیا وقت تفرج چاین کی علی شرط بھی نہیں میگن چوک دی شرط بھی نہیں مولا ڈیریکٹ نہ تم اتا میں ہمیں تم علی حقیقت کو لم نتیس نیمنا اقلی دی نکوی کا ذات علی جین حقیقت علی جین زر بولا تا یہ چا مت زر بول انسان لکا شب چا چاہیں نہیں کی علی ما تم صحاب کو سیس پر چاہیں غور بے حساب فکر بے حساب کو اتنا دیا پردہ کو کشب چا چاہیں پردہ لے چاہیں و علی حقیقت چی من چوک جس خدا علمت کو کری حقیقت کچین درے تک ہمیں چاہیے